गुरु श्री परगराजा सारे पेश कर सल्लल्लाहु अलैहि रसूल सल्लम हजार बार बशो से मुश को बुला हुनूज नामे तो गुफ्तन कमाले पे अदबी सल्लल्लाहु अलैहि या رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سارے پڑھ لیں صلی اللہ وسلم عليك يا حبيب اللہ اٹھی نظر تو ان کے کرم پہ ٹھہر گئی دل کیا سنور گیا میری قسمت سنور گئی ہجرے گئی تڑپے جو ہم یہاں تو مدینے خبر گئی صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صرف سننا ہی ہے Me.
کیا ہے نبی کے دل کا دادا مجھے کبھی کیا ہے نبی کے دل کا دادا مجھے کبھی سرکار دا ذکر سن کے خوش ہونے والے ہیں، سرکار دا ملاد منانے والے ہیں۔ کچھ لوگ یہو جہ بھی ہیں جنہاں دے بارے شعر میں کہہ لگا کہ نبی کی شان کریمی نہ ماننے والوں مجھے بس اتنا بتا دو کہ کافری کیا ہے، مجھے بس اتنا بتا دو کہ کافری، مجھے بس اتنا نبی کی شان ہے۔ پڑھیے سرکار کوئی لال رومال پایا ہوتا ہے پاکستانی ہائر کیتے بولی جانے عجیب عجیب گلا کرتے ہیں، یہ شان کٹان والی گلا کرتے ہیں، اسی شان ودھان والی گلا کرتے ہیں۔ یہ ساری اگر کوئی مناظرہ کوئی گل بات طے ہو جاوے تے ایدا سارا ٹائم شان کٹان والی گلاں لبن دے وچ ساڈا آئے ہائے کتنے خوش نصیب ہاں کہ وقت تو وقت پڑھان والی جڑیاں کوئی بھی آیا تے اور وہ اسی چیزاں لبنے تے پھر کیوں نہ کہ نبی کی شان کریمی نہ ماننے بس اتنا بتا دو کہ کافری کیا ہے، مجھے بس اتنا بتا دو کہ کافری کیا ہے، مجھے بس اتنا بتا دو کافری۔
اپنے شیخ پر سب کچھ نثار کرتے وہ اپنے شیخ سب کچھ نثار کرتے ہیں جو جانتے ہیں فقیروں کی دوستی کیا جو جانتے ہیں فقیروں دوستی کیا ہے اے نبی کے در کا تنہا ہوں مجھے کمی کیا ہے نبی کے در کا تنہا ہوں مجھے کمی شاعر لکھتے ہیں تڑپ رہا ہے جو روزے کی حاضری کے لیے اسی غریب سے پوچھو کہ بے بسی کیا اسی غریب سے پوچھو کہ بے بسی کیا ہے یہ سروری ہے بلا کیا سکندری دل کے کانوں سے یہ شعر سن رہا ہوں ہاں بڑا کرم
ਮੈਨੂੰ ਉਮੀਦ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਸੁਣੋਗੇ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ ਤੇ ਬਾਕੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਈਆਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਈਆਂ ਨਾ ਵੀ ਕਰੋ ਤੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਤੇ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਪਿਆ ਇਸ਼ਕ ਤੇਰਾ ਅਗਰ ਹਾਂਜੀ ਇਸ਼ਕ ਤੇਰਾ ਅਗਰ ਅੱਛਾ ਜੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਹੈ ਕੋਈ ਆਸਾਨ ਕਲਾਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਮੈਂ ਸੁਣਾ ਦਿੰਦਾ ਜਨਾਬ ਕੋਈ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਨਹੀਂ ਇਸ਼ਕ ਤੇ ਸਵਾਰਾ ਮੇਰਾ ਅੰਦਾਜ਼ੇ ਹਯਾ
अल्लाह करे के साडे अंदर भी चेंजिंग आए और लिया जिम्मे हूं तुम मेनु फरमायश की कलाम सुनाओ ए कलाम उन्ना थान पता लगे जाके उ मैं जिथे चलिया सुनना लोग ने उन्होंने मैं एक्शन नहीं बनाने कलाम सुनाने ठीक है कलाम नहीं पढ़ते लेकिन इतने आके मैं सानू सुनाने का मौका मिलता है अल्लाह ताड़े जोक सलामत रखे सीने में आदम साहब का पढ़िया कलाम है और आदम साहब नू पढ़न वास्ते जी गला भी चाहिए और मैं कहना हूं कि दो घ्यो दी चमचियां भी चाहिए जिन्ना जोर लगता है और उन्होंने क्योंकि रियाज बड़ा सी गला बड़ा सी माशाल्लाह आखिरी टाइम तक दो दो तीन